अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खटक हूँ। उम्मीद है तो आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा नाज़रीन, आज के कुछ पेशरफ्त थे, कुछ कॉन्फ्रेंसेस थे, कुछ बयानात थे, जो कि आजकल आपको पता है कि सियासी पारा जो है ना बिल्कुल हाई है। मुख्तलिफ़ किस्म के जो सियासी चाल है वो पीक पर है, पीडीएम की तरफ से और पीटीआई की तरफ से। तो सबसे पहले मैं उस पर फवाद चौधरी साहब के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पे उस पर रोशनी डालूंगा। पीएमएलएन खासकर मरियम नवाज की जो ब्रिगेड है वो अदलिया से माजराई कर रही है। सुप्रीम कोर्ट और मौजूद जजेस को निशाना बनाया जा रहा है, फवाद चौधरी साहब ने कहा। फिर सुप्रीम कोर्ट आइन के मुताबिक आज़ादाना फैसले करे, ये भी आज उन्होंने अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। मरियम नवाज का ख्याल है कि अदलिया को दबाव में लाया जाएगा, जो कि उनकी भूल है, ऐसा हो नहीं सकता। 77 के करीब हमारे कारकुनान जो है वो लीडरशिप जो उसको गिरफ्तार किया गया है। कारकुनों को दहशतगर्दों की तरह दूर दराज इलाकों में फेंका गया है, वहाँ लेके गए हैं और वहाँ भेजा गया है। बैरकों में उनको जो ना वो रखा गया है, बंद कर दिया गया है। ना उनकी यानी वो सियासी कैदी के जो हुकूक है, सियासी कैदी का अपना जो एक आईन है, जो कानून है, उसके मुताबिक उनको ट्रीट नहीं किया जाता है। ना उनको खाने पीने का कोई ख़ास इंतज़ाम किया गया है। अब ये वहाँ पे जो हमारे तंजीम के लोग जाते हैं वो पूछ पूछ करते हैं, तो उनके कहने के मुताबिक। बहरहाल रावलपिंडी में आज जेल भरो तहरीक का तीसरा दिन और तीसरा मरहला अख्तिताम पजीर हुआ, जिसमें हज़ारों के तादाद में लोग वहाँ पे मौजूद थे, वहाँ पे गिरफ्तारी के लिए आए थे। जेल भरो तहरीक को कामयाब बनाने के लिए हकीकत में लोगों का जज्बा वो काबिल दीद था, जो हमने आज रावलपिंडी में देखा। कल और आज पेशावर में भी वाकई अप्रिशिएटेबल, वाकई जो है ना खराज तहसीन पेश करने वाला एक जज्बा अवाम का, फिर पीटीआई के वर्कर्स, वोटर सपोर्टर का और सीनियर रहनुमाओं का। और आज रावलपिंडी में भी कुछ ऐसा ही, रावलपिंडी में जो लोग निकले थे उसमें सीनियर जो रहनुमा थे, सीनियर जो एक्स वज़रा थे उसके पीटीआई के, वो गिरफ्तारी देने के लिए सबसे पहले पेश हो रहे थे और उन्होंने गिरफ्तारी दे दी, जिसमें फयाजुल हसन चौहान अपने 50 अरकान के साथ, अपने 50 कारकुनान के साथ वो गिरफ्तारी दे चुके। और वो कह रहा था कि मंदरा के मुकाम पर हमें पुलिस वाले वैन से उतार के छोड़ के चले गए और पुलिस वाले हमें जो ना वो जेल तक नहीं लेके गए और हमें ऐसे ही छोड़ दिया, वो हमसे भाग गए। मीन्स हमें पुलिस के वैन से उतार दिया गया। उसके बाद अगर आप देखें सीनियर लीडरशिप में फयाजुल हसन चौहान के साथ साथ सदाकत अब्बास अली साहब जो है ना वो भी मौजूद थे और जुल्फी बुखारी भी अपने कारकुनान समेत मौजूद थे। उन्होंने मीडिया टॉक भी किया। एनीवे वहाँ पे अगर आप देखते हैं रावलपिंडी में कैदी ज़्यादा, वैन्स कम पड़ गए, ये हकीकत है। वैन्स कम पड़ गए, फिर मज़ीद वैन्स बुलाए गए और उसके बाद जो है ना वो जितने भी कैदी थे उसको जेल तक नहीं पहुंचाया गया। पीडीएम हुकूमत इंतखाबात से इतने खाइफ क्यों, ये भी एक हकीकत है। इवन दो कि पीडीएम नहीं मानते, पीडीएम एक तरफ कहते मरियम नवाज और पीपल्स पार्टी के जितने भी वज़रा है बिलावल भुट्टो समेत कि हम इलेक्शन के लिए तैयार है, हम इलेक्शन से खौफजदा नहीं है। लेकिन हकीकत ये कि सब कुछ जो आप देख रहे हैं अभी अदलिया के जो इलेक्शन न करने या न कराने पे जो एक सोमोटो लिया हुआ है, उसमें भी उनको जो है ना अदलिया को, खासकर पीएमएलएन के लोग, खासकर मरियम नवाज और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ जैसे लोग, उन्होंने क्या कि उन्होंने इसी अदलिया के ख़िलाफ़, इन्हीं जजेस के ख़िलाफ़, मौजूद जजेस जो कि 9 रुकनी बेंच है, इस सोमोटो की जो समाअत है उसमें शामिल है और उसका हिस्सा है। उनके ऊपर महाजराई, उनके ऊपर जो कीचड़ उछालना है, उनकी तौहीन आइन कह दो, तौहीन अदालत कह दो, तौहीन जजेस कह दो, वो नो डाउट उसके मुर्तकिब हो चुके हैं। उन मरियम नवाज ने बाकायदा 5 का टोला और 2 जजेस जो हाजिर सर्विस है उन समेत लोगों के, बाकी लोगों के ना कल सरगोदा में उन्होंने जो वर्कर कन्वेंशन में बाकायदा एक वीडियो चलाई है, उनके तस्वीर दिखाए और उनको बाकायदा तौर पे निशाना बनाया गया है। तो इस महाजराई का आज नो डाउट टेलीविज़न शो देख ले या आप जो यूट्यूबर्स है वो सबको देख ले, तो वो इसी पर बात कर रहे थे।
بہرحال عدالت سے فل کورٹ بنانے کی درخواست بھی کی گئی ہے۔ مریم نواز کا عدلیہ اور ججز کے خلاف باقاعدہ ایک مہم زور و شور سے جاری، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کل کے ان کی ورکر کنونشن کو آپ دیکھ لیں، میں نے کل کے ولاگ میں بھی کہا تھا، وہ ورکر کنونشن کب تھا اور وہ عدلیہ اور ججز پہ اور آئین اور قانون پر تھوکنا زیادہ تھا، اور اس پر گند اور غلاظت پھینکنا زیادہ تھا، وہ محاذرائی ان کے خلاف یعنی عدالتوں کے خلاف وہ زیادہ نظر آ رہا تھا۔ وہ جو ایک جیسے آپ کہہ سکتے ہیں نفرت، وہ جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک غلیظ قسم کی جو ان کی ایک بدنیتی پر مبنی پاکستان کے عوام اور پاکستان کے لیے اپنے ان کے ابا جو ہے نا وہ پہلے بول رہے تھے کہ جنرل باجوہ وہ اسی 5 کے ٹولے کو لیڈ کر رہا تھا، جنرل باجوہ نے مجھے نکالا، جب وہ بولے تھے کہ مجھے کیوں نکالا، اس وقت وہ ہر جلسے میں ہر خطاب میں جنرل باجوہ کے نام لیتے تھے۔ ابھی مریم نواز جو ہے نا اب جنرل باجوہ نہیں ہے، اب انہوں نے جنرل فیض حمید صاحب، جنرل فیض حمید کا اگر آپ ان دنوں کی حالت دیکھیں نہ تو وہ اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی تھے، نہ وہ اس وقت جو ہے نا وہ آرمی چیف تھے، نہ ان کے ہاتھ میں کوئی ایسے ایک جنرل کی حیثیت سے ان کے ہاں کوئی اختیارات نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ جنرل فیض کا نام لے رہے، سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کس قسم کی ان کا معیار ہے اور کس قسم کی ان کے سیاسی ایک بساط جسے آپ کہہ سکتے ہیں، سیاسی بصیرت جسے آپ کہہ سکتے ہیں، یہ حقیقت میں عوام کے سامنے ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایسے نااہل اور نالائق لوگوں کا ٹولہ اور ان کے اگر لیڈرشپ پر مریم نواز ہی کر رہی ہے تو آپ خود اندازہ لگا رہو کہ ان کا کیا معیار ہے، ہو سکتا ہے سیاسی قد و قامت کے لحاظ سے۔ اینی اگر دوسری بات آپ کے سامنے رکھوں تو مریم نواز جو 2 ججز پہ ابھی اس بینچ کا جو حصہ ہے اس پر اتنا زیادہ وہ ایک جو نا ایک مہم چلا رہی ہے اور ان کے خلاف ایک بیان بازی کر رہی ہے، اور حقیقت میں وہ توہین ججز کی مرتکب ہو چکی ہے۔ مظاہر نقوی صاحب اور اسی 9 رکنی بینچ کا حصہ بھی ہے، اس کے حوالے سے اگر دیکھ لیں یہ تو اس وقت سپریم کورٹ کے ججز میں سے تھے ہی نہیں جب ان کے والد کے خلاف، ان کے جو اشتہاری باپ کے خلاف جو کچھ آیا تھا، یعنی جو فیصلہ آیا تھا پاناما کا، تو اس میں تو اس کا کوئی سروکار ہی نہیں تھا، کوئی کام ہی نہیں تھا، اس کا کوئی رول ہی نہیں تھا جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے، تو ان کے خلاف کیوں اس قسم کی باتیں، اس قسم کی یعنی جو میں نے توہین آمیز قسم کے جو جملے ہیں، جو ایک ہرزہ سرائی ہے، وہ کیوں کی جا رہی ہے۔ اس کا صرف اور صرف اگر میں آپ کو یاد دلاؤں، لاہور ہائی کورٹ کے اس وقت یہ جسٹس تھے مظاہر نقوی صاحب، جب ان کے یہ جو ماڈل ٹاؤن کا ایک کیس تھا، ماڈل ٹاؤن کا ایک جو ایک مسئلہ ہوا تھا، ایک معاملہ ہوا تھا، رانا ثناء اللہ کے جو قتل و غارت ہوئی تھی، جو عوام کے ساتھ جو ہے نا عوام کے ساتھ جو ظلم زیادتی ہوئی تھی، ان نہتے عوام کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا، اس پر جسٹس مظاہر نقوی صاحب نے کہا تھا کہ اس کیس میں جو ثبوت ہے وہ سامنے لائے جائیں اور ان ثبوتوں کے ساتھ، ان ایویڈنس کے ساتھ ہی یہ کیس آگے بڑھایا جائے۔ وہ غصہ، وہ حقارت، وہ نفرت اب تک ان کے دلوں میں ہے، اور یہ اسی کا بدلہ لینے کے لیے یا ابھی اس وقت جو ہے نا وہ ایک یعنی ایک بہانہ بنا کے اس کے کہ یہ انفیئر ہے ان کا اس بینچ پہ بیٹھانا یا اس بینچ کا حصہ بنانا، کیا یہ سپریم کورٹ کو ڈکٹیٹ کریں گے اس کے مطابق، ان کے مرضی کے، وہ کسی بھی سیاسی پارٹی ان کے مرضی کے مطابق ان عوام کو یا اس پاکستان کو عدل انصاف دیا جائے گا؟ کیا یہ مافیاز کے کنٹرول میں اس سے پہلے بھی رہے ہیں اس طرح عدلیہ اور ججز، جس طرح ابھی یہ ایک تاثر دے رہے اور دیا جا رہا ہے؟ واقعی اپنے باپ کے نقش و قدم پہ چلنے والی یہ مریم نواز اس پارٹی کا یا اس پاکستان کا جو تھوڑا بہت کسر باقی ہے وہ یہ نکال دے گی۔ آج خود نوٹس بینچ پر اعتراضات کو نشانہ بنایا ہوا ہے، یہ سب کچھ آپ دیکھ لیں، ہر کسی کی اصلیت اور ہر کسی کی سیاسی انداز اور مافیاز کا جو انداز ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ ان کا وتیرہ ہے اصل میں، یہ آج کوئی پہلی بار عدالتوں کے بارے میں یا ججز کے بارے میں یا ان کے خلاف اگر کوئی جج یا کوئی فیصلہ آنے والے یا کوئی جج فیصلہ سنانے والے ہوتے تو وہ ان کو اسی طرح ہی جب خرید نہیں سکتے، وہ ان کے ہاتھوں بکتے نہیں ہے یا ان کے اشاروں پہ چلتے نہیں ہے، ان کے ڈکٹیشن پہ نہیں چلتے، پھر ان کے خلاف اس طرح ہی کچھ ویڈیو آڈیو اور یہ ورکر کنونشن ہو یا کچھ ایسے کارنر میٹنگز ہو یا کوئی کانفرنس ہو یا کوئی میڈیا ٹاک ہو، اس میں پھر اسی طرح ہی ایک
عدالتوں کے یا عدل انصاف کے یا ججز کے خلاف مہم چلانے کی ایک مضموم کوشش کرتے رہے۔ انشاءاللہ اس دفعہ جو نظر آ رہا ہے کہ عدالتوں کی طرف سے کچھ ایسے فیصلے آنے والے، اسی وجہ سے ان کے کچھ چیخے جو ہے نا وہ عام روٹین سے بڑھ کر آپ کو محسوس ہو رہے اور آپ کو نظر آ رہے۔ آج کے اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ و ناصر۔